محبوب محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں میلاد اندر آئے بیٹھے تو سب کو خوش قسمت ہو شادیاں تے غیر ضروری تقریبات ہی ہوندی ہیں تو سیدھے آتے جاندے ہو ٹھیک ہے ٹائم ویسٹ کرتے ہو لیکن تسی اپنے آپ خوش قسمت سمجھو تھوڑے گھر میں شیر پیش کر رہے ہیں بغیر اجازت ایسا کوئی نہیں جانتا کسی بھی ٹھیک ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں سبحان اللہ تعالیٰ کو چاہیے سبحان اللہ تعالیٰ کو لکھاتے بڑی بولی ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں میرے نال مل کے درود و سلام تے اذان تو پیش کرنا ہے صلی اللہ علیہ یا پڑھ دے
سڑان دے دوزخ وچ جا کے تے بچیاں نال ہی لڑ دے کیوں لڑ دے آو تم دسا ہن تو جو کرنی ہے بریکی دی گل ہے ٹھیک ہے تیری ادب تو ازرائیل کنو جڑے پچھ پچھ ویڑے بڑھے سکھ ادب تو ازرائیل کنو جڑے پچھ پچھ ویڑے بڑھے مقتب بیان کر رہا ہے دکھ ہے خود شیطان بڑھ کے تو جو ہے تعظیم جنا نے نہیں کی تھی وہ نہ حاکم نیت کہ نہیں نیت کہ دکھ ہے خود شیطان بڑھ کے الزام شیطان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدر نعرہ حیدر کاردار ختم نبوت کاردار ختم نبوت کاردار ختم نبوت مقتا بیان کر رہے ہیں اور دوران علامہ صاحب تشریف فرمائیں اور میں چاہنا جڑا مقتا ہے میں تھوڑے پلے باندھتے جا تمہیں دی سمجھ آ رہی دوسری پہلی لائن تو تم سمجھ آ گئی دوسری ہے وہ تھوڑا تجھے غور کرنا ہے تجھے علامہ صاحب تعظیم نہیں ہوں گا